بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتوار کو حیدرآباد اور کراچی ڈویژن میں بلدیاتی الیکشنز ہیں. میری اب سب ووٹرز کو اپیل ہے کہ آپ نے بھرپور طریقے سے اس میں شرکت کرنی ہے. آپ نے سب کو نکالنا ہے ووٹنگ ڈے کے اوپر. تحریک انصاف کا مقابلہ ان ساری جماعتوں سے ہے جو 30 سال سے اس ملک کا خون چوس رہی ہے. آپ نے اپنے ووٹ کے ذریعے ثابت کرنا ہے کہ یہ ایک نئے پاکستان، ایک اس دور کا وقت آ رہا ہے جب ایک بالکل مختلف قسم کی سیاست ہوگی، جو کہ ایک وہ سیاست ہوگی جو پاکستان کو انشاءاللہ ایک عروج کے اوپر لے کے جائے گا. بہت شکریہ.